میں اودی رضا چ راضی ہاں. آخری جملہ بی بی فرماندی ہے پھر روئے کیوں کیوں؟ حضرت امام حسین فرماندن میں کربا کھاں مصائبہ کھاں غربت کھاں, میں اپنے مولا دے متعلق کی عرض کراں؟ میرے مولا فرماندن رباب ایک درد میرا جگر کھا گیا. فرماندن او درد سناؤ. فرمایا شہید ہو گئے میرے بیٹے, اس کی رضا میں راضی ہوں. دکھ مجھے یہ ہے اس ظالم نے تیر اس وقت مارا جب میں اس کا منہ چومنے کا ارادہ کر رہا تھا, جدو میرے بیٹے نے لکھاں دے سامنے میری صداقت دی گواہی دتی کہ لوگوں میں پیاسا, میرا پیاس سچا ہے, میرا دل پیا کرتا زیر دا منہ چوما, اس ملعون نے منو منہ چومن دا موقع نہیں دتا. تشریف رکھے دعوت سخن دے رہا ہوں. بہت ہی اچھا پڑھنے والے, آپ سب کی جانی پہچانی شخصیت منظور نظر ذاکر, جناب ذاکر امیر حسین جعفری افسر گودہ رونق افروز ممبر ہو رہے ہیں. ٹھیک 6:30 بجے فخر سعدات سید ذاکرین بحر مسائل سید اقبال حسین شاہ صاحب بجاڑ رونق افروز ممبر ہوں گے. ایک دو اعلانات ہیں وہ سماعت فرما لیں. 4 ستمبر بروز اتوار ٹوک سیدہ مانک پور ملک پاکستان کی نامور شخصیات کتاب فرمائیں گی سردار خان وسیم عباس خان بلوچ افضالیہ سید اقبال حسین شاہ صاحب بجاڑ جناب علامہ غلام جعفر جتوئی ساجد حسین ساجد رکن سید مشتاق حسین شاہ صاحب جنگ ذاکر منصر مہدی لاہور. ایک اور اعلان یہ بھی مانک پور کا ہی ہے. 24 ستمبر مانک پور ملک پاکستان کی نامور شخصیات کتاب فرمائیں گی سید مشتاق حسین شاہ صاحب سید اقبال حسین شاہ بجاڑ سید ذریت عمران شرازی اور بھی ذاکرین علماء کتاب فرمائیں گے. اس مجلس کی تمام سیڈیز بحر سوال پہ موجود ہیں نئی مجالس کے حوالے سے, بعد میں بھی آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. بابا زیب اللہ تار سنواد is
ਇਹ ਸਮਝੋ ਇਸ ਮਜਲਸ ਦੇ ਮੈਂ ਬਾਨੀ ਆ। ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਤੋਂ ਸੋਹਣੀ ਮੈਸਾਂ ਸੁਣੀਆਂ ਬਿਹਤਰੀਨ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਹਨ ਸਰਦਾਰ ਯਕੂਬ ਦੀ ਹਸਤੀ ਮਜਲਸ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਾਵਣ ਲੱਗਾ ਸੋਨੇ ਦੀ ਕਲਮ ਨਾਲ ਮੋਤੀ ਚੱਕੀ ਹੋਈ ਕਿਬਲਾ ਸ਼ਾਇਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਸੋਨੇ ਦੀ ਕਲਮ ਨਾਲ ਮੋਤੀ ਟੱਕਿਓ ਸੁਣਾਵਣੇ। ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਸਮਾਜ ਫਰਮਾਓ ਇਸੇ ਜ਼ਿਮਨ ਨੇ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਾਓ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਬਈ ਸਲਵਾਤ ਤਾਂ ਪੜੋ ਅੱਲਾਹ। ਆਹ ਜਿਹੜੇ ਪਿਛਲੇ ਸਤੂਨ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਗਰ ਮੈਂ ਮਿਹਨਤ ਹੀ ਕਰਾਂ, ਜ਼ਵਾਰ ਵੀ ਹਾਂ, ਹਾਜੀ ਵੀ ਹਾਂ, ਮੌਲਦ ਅਮਦਾ ਖਾਨ ਹੀ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਮਿਹਨਤ ਕਰਾਂ ਬਈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਓ ਤਾਂ ਆ ਜਾ ਸੋ ਜੀ, ਆ ਜਾਓ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅੱਗੇ ਆਓ ਯਾਰ, ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਫਰੰਟ ਖਾਲੀ ਪਏ ਸਾਰੇ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਬਣਾ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅੱਗੇ ਆਓ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅੱਗੇ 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 ਮਾਹੌਲ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ। ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਦੇਖੋ ਬਾਬਾ ਜੀ ਅੱਲਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰਾ ਹਬੀਬ ਆਓ ਬੇਟਾ ਰੱਖੋ ਤੁਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਵਕਤ ਜ਼ਬਾਨ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਸੋ। ਇਹ ਔਰਤਾਂ ਹੀ ਖਾਮੋਸ਼ ਹੋਏ ਸਨ, ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਹੀ ਖਾਮੋਸ਼ ਹੋਏ ਸਨ ਅਤੇ ਇਤਨਾ ਸੋਹਣਾ ਸੁਣ ਸਨ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੁਆ ਫਰਮਾਏ ਸੋ। ਅੱਲਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰਾ ਹਬੀਬ ਮੇਰੇ ਅਰਸ਼ ਤੇ ਆ, ਜੁੱਤੀਆਂ ਪਾਈਆ ਸ਼ੁਜਾਤ ਨਾ ਤੁਰਾ ਵਧਾਈਆ, ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਦੋ ਚਾਰ ਗੱਲਾਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀਆਂ, 90,000 ਕਲਾਮ ਕਰਨੀ ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਲੁਤਫ ਲੈਣੇ, 90,000 ਕਲਾਮ ਕਰਨੀ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਦਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਗਿਣਦੇ ਹੋ, ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਨੂੰ ਹੱਕ ਹਾਸਲ ਹੈ ਕਦੀ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਇਮਤਿਹਾਨ ਗਿਣਦੇ। ਮੈਂ ਹੁਣ ਡੇਗ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਗਿਣਨ ਲੱਗਾ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਪਾਸ ਹੁੰਦੇ। ਅੱਲਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਜੁੱਤੀਆਂ ਪਾਈਆਂ ਵੇ ਸ਼ੁਜਾਤ ਤੁਰਾ ਵਧਾਈਆਂ ਵੇ, ਹੁਣ ਇਮਤਿਹਾਨ ਗਿਣਨਾ ਤੁਹਾਡਾ। ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਆਵੇ ਅੱਲਾ ਮਤ ਕੋਈ ਬੁੱਢੜਾ ਨਾਲ ਕੁਝ ਪਾਸ ਹੋ ਗਏ ਮਤ ਕੋਈ, ਇੱਥੇ ਬੁੱਢੜਿਆਂ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਅਰਸ਼ ਪੈੜੇ ਤੇ ਸੱਪ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ। ਜੁੱਤੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਆ ਰਹਿਮਾਨ ਅੱਲਾ ਤੇਰਾ ਤਾਂ ਅਰਸ਼ ਅਜ਼ੀਮ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਮਹਿਬੂਬ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਅਦਬ ਤੇ ਹਯਾ ਆਉਂਦੇ, ਮੈਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਕਿਵੇਂ ਆਵਾਂ। ਅੱਲਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਮੰਦਾ ਇਹ ਅਰਸ਼ ਅਜ਼ੀਮ ਮੇਰਾ ਮਹਿਬੂਬ ਅੱਜ ਜੁੱਤੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਆਸੇ ਤਾਂ ਮੁਅੱਲਾ ਬਣ ਸੀ, ਬੋਲੋ ਸਲਾਮਤ ਹੋ ਜੁੱਤੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਮੇਰਾ ਰੰਗ ਕਾਲਾ ਹੈ ਜ਼ਾਕਰ ਮੈਂ ਵੀ ਚੰਗਾ, ਮੈਂ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰ ਦੇਵਣੇ। ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਸਾਈਆਂ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੈ ਤਾਂ ਬਾਬੇ ਨਾਸਰ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਦਾ ਸਦਕਾ ਇਹ ਹੱਥ ਖੜੇ ਹੋ ਸਕ, ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਫਰਿਸ਼ਤੇ 'ਚ ਨਾ ਮੇਰਾ ਮੈਂ ਹਕੀਰ ਦਾ ਹੀ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਫਰਿਸ਼ਤੇ 'ਚ ਹੋ ਸੀ। ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਤੇ ਰਹਿਮਾਨ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਅੱਧਾ ਬੰਦ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਮੁਅੱਲਾ ਬਣਵੇ ਸੀ। 18,000 ਸਾਲ ਦੀ ਰਾਤ ਪਦਰਾੜ ਵਾਲਿਓ ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ ਦਾ ਮਜਮੇ ਕੁੰਡਾ ਹਲਦਾ ਰਿਹਾ, ਬਿਸਤਰ ਗਰਮ ਰਿਹਾ, ਪਾਣੀ ਚੱਲਦਾ ਰਿਹਾ, ਮੁਨਾਫਿਕ ਜਲਦਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੇਰਾਜ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਪਾਕ ਰਸੂਲ ਮੇਰਾਜ ਤੇ ਗਏ, ਅੱਗੇ ਹਾਈ ਪਰਦਾ ਹਾਏ, ਪਰਦੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਪਰਦਾ ਕਾਇਮ ਰੱਖਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਪਾਕ ਰਸੂਲ ਪਰਦੇ ਦੇ ਬਾਹਰੋਂ ਆ ਕੇ ਰੁਕ ਗਏ, ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਪਰਦੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਪਰਦਾ ਕਾਇਮ ਰੱਖਣ ਦੀ ਖਾਤਰ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਉਹ ਭਾਈ ਉਹ ਹਯਾਤੀ ਹੋਈ ਪਰਦੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਪਰਦਾ ਕਾਇਮ ਰੱਖਣ ਦੀ ਖਾਤਰ
پردے دے باہروں آ کے روکا ہے. انج نے بولے تو انج بول پاسو. شریف ہمیشہ پردے دا حیا کرے گا. شریف ہمیشہ پردے دا حیا کرے گا. توجہ ہے پردے والے دا پردہ قائم رکھن دی خاطر پردے دے باہر روکا ہے. شریف ہمیشہ پردے دا حیا کرے گا. ہن لطف لینا ہے بھائی پردے دے اندر دھیم میں جا لے چھے نال نہ بولے سو سرگو تھے تے دکھ لگ سی. حسین دا ذاکرہ چودہ دا زوارہ بیت اللہ دا حاجیہ دیکھو میں دے تے لطف لاؤ دھیم میں جا لے چھے نال آواز آئی ادنو منی نیڑے آ چہرے تے مسکراہٹ دی لہر تا دوڑی لیکن قدم نہ ودھایا. اللہ بادشاہ فرمایا تیرے نال 90,000 کلام کرنی میں اکھے ادنو منی تے قدم نہیں ودھایا. چہرے تے مسکراہٹ دی لہر تا دوڑیے قدم کیوں نہ ودھایا. پاک نبی اللہ دے مخاطب ہو قدر رحمان اللہ دو دفعہ ادنو منی دا آواز سنے آواز دے لے جے کنو اج میں نے پتہ نہیں پہ لگتا اے اتھوں والا علی اے یا اتھوں والا علی. ہائے تو ساجی پاک نبی نے اللہ نال جڑی گل کیتی وہ قصیدہ سنا میں سناوا قصیدہ ایک مل کے سلوات دے پڑھو. ایسی عبادت ہے جس لاکھ شریک بھی شریک ہو لے جیڑا میرے بارے سلوات کھلے چہرے نال نہیں پڑھتا وہ میری مجلس ہی بولے نہ قدر میرے نال اللہ. پاک نبی نے اللہ نال جڑی گل کیتی وہ سناونی ہے کھلے چہرے نال سلوات اللہ. دکھاوت کو اندھیرا ہے اور بلایا گیا ہے پردے میں. دکھاوت کو اندھیرا ہے اور بلایا گیا ہے پردے میں. دکھاوت کو اندھیرا ہے اور بلایا گیا ہے پردے میں. دکھاوت کو نہیں رکھتے کیا چھپایا گیا ہے پردے
علی ولی بہت مہربانی, کون ایسا عزیز آیا ہے جو بٹھایا گیا ہے پردے میں, پردے دے اندر ہاتھ باہر آیا کائنات جی بسم اللہ. سردار صاحب ملک دا وڈا بانی ہے, تیری زندگیاں ہوئیں اللہ بادشاہ تینوں سلامت رکھے تے تندرست رکھے بہو جی میں. دیکھو میں دھیر سردار یعقوب صاحب جی تسیں بھی بولو تے مجلس دی رونق ودھے. پردے دے اندر ہاتھ باہر آیا کائنات رسول نے ہاتھ نال ہاتھ ملایا. غور نال دیکھ دیکھ کے آخیا رحمان اللہ اے ہاتھ تائے تمندریاں دا قدو کا شوق لگا نے. ہائے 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 اے ہاتھ تائے تمندریاں دا قدو کا شوق لگا نے. اے مندری والا ہاتھ تا میں اتھے چھوڑ آیا. توجہ ہے بھائی. تو پاک نبی اللہ دے مخاطب ہو کر دے جبریل نے یہ بولا تھا اعلی حضرت نے خود بلایا ہے. نہیں کئی بندے ہاتھ بدی بیٹھے ہیں بلندے نہیں پائے. دیکھو مدر مجھ سے جبریل نے یہ بولا تھا اعلی حضرت نے خود بلایا ہے. مجھ سے جبریل نے یہ بولا تھا اعلی حضرت نے خود بلایا ہے. میں نے سوچا تھا خود ملیں گے مجھے یہاں منظر عجیب پایا ہے, یہاں منظر عجیب پایا ہے. میں ہوں چھوڑا تھا فرش پر میں نے وہ دکھایا گیا ہے پردے میں. ہوں جنہ لوگوں نے ماں نے ناد علی پڑھ کے دودھ پلائے وہ بولے سی دیکھو میں دھیر میں چہرے دیکھ سن کون کون مہیلا سی حاضر ہے کون کون غیر حاضر. توجہ ہے بابا جی رحمان اللہ میں تو سڈیا ہی تو میں آیا. پہلے جبریل کمی بنا کے بھیجے بت براق میرے واسطے بھیجیے, میں براق پہ سوار ہو کے آ گیا. ایڈا لمبا سفر میرے واسطے اتنے انتظام جسم میں اتھے چھوڑ آیا. اے مندری والا ہاتھ جڑا دیتے اس واسطے نہ جبریل نہ براق, توجہ ہے, نہ کوئی پیغام من سڈیا ہی تو میں آیا. اے بن بلایا آیا بیٹھے جس نو سڈیا ہی او پردے تو باہر, جس نو سڈیا ہی نہیں او پردے دے اندر. مہربان دا کام نہیں ہوندا مہمان نو گھر بلا کے تالے لا لینے. تھکے بیٹھے دو سارے دن دے جی بسم اللہ. مہربان دے کم نہیں ہوتا مہمان نو گھر بلا کے تالے لا لینے. رحمان اللہ مینوں سڈیا ہی تے میں آیا. اے بن بلایا پردے دے اندر میں پردے تو باہر, توجہ ہے. شیر ملازہ ہن میں دیکھسا, توجہ ہے بھائی, کون مجلس وچ حاضر ہے کون غیر حاضر. اللہ دی کیڑی آواز آئی بن بلائے کہاں یہ آتا ہے میں نے خود ہی سے بلایا ہے. جی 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 بن بلائے کہاں یہ آتا ہے میں نے خود ہی سے بلایا ہے. بن بلائے کہاں یہ آتا ہے میں
کیا بات ہے، سنن دی کیا بات ہے، اللہ یا علی ولی سلوات پڑھو پاواز بلند اللہ صلی اللہ محمد. اجازت ہوئے تو میں ایک بزرگاں دی لائن ہی پڑھ دیتا، جڑے بڈڑے بیٹھے نا دا حق بن دے میرے نال بول لاوا جو اور تو ہو سکدا میرے نال بول کوں. ہاں بھائی ایک سلوات پڑھو. اچھا جی ایڈا اچا نعرہ مارو ایڈا اچا قصیدہ پڑھو. Ah
حسین بادشاہ بین دے سامنے آئے بین احمد امیر ایک کتنی فوجاں حسین بادشاہ فرمائے میری بین روان 9 لاکھ ہے میرے ویر تیرے سر دی خاطر اتنی فوج کائے منگائیے سیدہ دے شام دے حاکم اللہ دی لعنت رونا نصیب دا یا گل سمجھ لے سے سردار جی یا گل سن لے سو پت اکھ جانے میری سہن جانے ہاں میرا ویر من ڈرتا لئی جائے شام دا حاکم منگائیے فوج تے شام دا حاکم ہی آپ ہی آیا تو ہو سی سیدہ دے نروہ آپ شام بیٹھے بی بی آجی میرا ویر 9 لاکھ منگا کے جی مطمئن نہیں شام کیوں بیٹھے آپ کیوں نہیں آیا سیدہ دے نروہ تاڑے غازی تو ڈر دے صدقے صدقے ہون دے لفظن بھائی رومن واسطے تیرے غازی تو آج بھی ڈر لگ دس اس واسطے نہیں آیا میں پیادا گھلی سور خیان داری کاربال وچ او لٹ ہار میں کون پہ گئی بے وارسی کے ہار بی بی چوب کر کے خواب دے دل وچ رہ گئی کیڑی کوئی بن کے آکھے راضی کو تیری بہن دی جان لہ گئی صدقے کوئی بن کے آکھے راضی کو تیری بہن آنکھ جانے سین جانے مارے گئے بھرا مارے گئے پوتر مارے گئے بھتیجے کوئی نس بچیا حسین بادشاہ دا 84 یتیم وڈا اوکھا کٹھا کیتا 120 مزدوراں نوں نال لایا ایک اچے جے ٹبے تے آئیے دل دے وچ خیال کریندی ودیے جنگ تا ہوندی مرد نال عورت نال نہیں ہوندی ہو سکدا ہے پرمن وطن چ بھیجیں ہو سکدا ہے کیگڑی کار کے شام گھن ونج میں قربان ونجا کامل میدان دلے دی آئی کامل خیام دلے دی آئی کامل مقتل کا دلے دی آئی یا چانا کماریا سینی دے خیمیا دے کولو ایک کافلا گزری ہے کافلے تدید بھئی ہے مقتل کا دو مو پھر گیا ہے مری سین غازی ویر دے مخاطب ہو کے حقل ماری ہے بی بی آجی اپنی زندگی مانیا خیمیا تو رکی پتیا بد پروارے دے آج باہد کرے مری نسل دے راضی ویر تیری زندگی وچ مریا خیمیا تو او رکھی پکھیاں بند پرواز اج بات تے مری نسل دے قاتل کھڑے دیر آئی یا بغیر بازواں دے لاش زمین تو ٹھیندی ہے
زمین تے آندی ہے، زمین تو ٹھیندی ہے، بس زمین تے آندی ہے ترے ترے گز، زمین تو بلند ہوندی ہے، بس زمین تے آندی ہے سین سمجھے، میڈا گلا برداشت نس کیتا بغیر بازوں دے لاشے، جڑی اٹھیندی ہے بس زمین تے آندی ہے میڈا قاضی ویر، بس میری سین کوک نکلی ہے پھڑا دے مخاطب ہو کے حقل ماری ہے، بی بی آدی ہے تکلیف نہ کر میں راضی میرا ویر آئے قدر شناسے، میں جان دیا ساڈیا پردیا دا تکوں ہر ویلے موالیہ نے حضرت کررات اور صدران امام حسین علیہ السلام تشریف رکھیں، دعوت سخن دے رہا فخر الزاکرین، ذاکر شریف آپ سب کی جانی پہچانی شخصیت جناب ذاکر مدثر عباس آف چھامرا رونق افروز ممبر ہوں گے، ان کے فوراً بعد جناب ذاکر ساجد حسین ساجد